ٹی 11 کے اردو خبرنامے میں آپ سب کا استقبال ہے. میں ہوں سید حبیب. شہر حیدرآباد میں لینڈ گرابروں کا سلسلہ جاری ہے. لینڈ گرابر کرنے والے وقف کی زمینوں کو تحقیقات کر کے ڈھونڈتے ہیں, کیونکہ وقف بورڈ کی زمین جہاں بھی دکھتی سرکاری یا وقف بورڈ کی زمین وہاں پر قبضہ کر لیتے ہیں, کر کے ہزاروں سے لاکھوں روپے کما رہے ہیں. بہرحال وقف بورڈ کے چیئرمین اور وقف بورڈ کے اعلی آفیسروں کے پاس کیا وقت ہے کہ وقف بورڈ کی زمین بچائے؟ ایسا ہی واقعہ شہر حیدرآباد کے منگلہاٹ پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا ہے. منگلہاٹ کے گھوڑے کی خبر کے علاقے میں قبرستان پر ناجائز قبضہ کر کر وہاں پر ملگیاں تعمیر کر دیے گئے اور لاکھوں روپے ایڈوانس اور ہزاروں روپے وصول کر رہے ہیں. وقف بورڈ کے چیئرمین محمد سلیم کو جیسے ہی اس بات کی پتہ چلا ہے تو چیئرمین محمد سلیم نے وہاں وقف بورڈ کے ٹاسک فورس کی ٹیم کو وہاں بھیجا. وقف بورڈ کی ٹاسک فورس کی ٹیم نے وہاں کے قبرستان کا دورہ کیا اور حیران ہو گئے ہیں, کیونکہ قبرستان میں کچھ ہی قبریں باقی رہ گئے, باقی کا پورا قبرستان لینڈ گرابروں نے قبضہ کر لیا ہے. وقف بورڈ کی ٹاسک فورس کی ٹیم نے ناجائز قبروں پر چیئرمین کو محمد سلیم کو جوائنٹ سروے کرنے کے لیے ایک رپورٹ دیں گے. اب دیکھنا یہ چاہیے کیا وقف بورڈ کے ناجائز قبرستان کے کرنے ناجائز قبضہ کرنے والے لینڈ گرابروں کے خلاف وقف بورڈ کیا قانونی کاروائی کرے گی یا پھر نظر انداز کرے گی, کیونکہ وقف بورڈ کے پاس وقف بورڈ کی زمین بچا نہیں وقت ہی نہیں رہا ہے, کیونکہ وقف بورڈ کے کئی ایسے اعلی آفیسر ہیں وہ وقت بھی نہیں نکالتے ہیں کہ وہ وقت کی زمینیں بچائے. ایک طرف حکومت بڑے بڑے دعوے وعدے کرتی ہے کہ وقف بورڈ کے زمینوں کی حفاظت کرے, مگر دن پہ دن شہر حیدرآباد میں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی ہلے سے وقف بورڈ کی زمینوں کو قبضہ کیا جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ چاہیے کیا تلنگانہ ریاست کی حکومت اور وقف بورڈ کے چیئرمین سلیم کیا اس قبرستان کو قبضہ کرنے والوں کے خلاف کرمنل کیس بک کرتے ہوئے قبرستان کی صحیح تعمیر کریں گے یا پھر نظر انداز کریں گے؟ اس کا تو ہمیں انتظار رہے گا. ٹی وی 11 نیوز حیدرآباد. مین جو اس کا نام ہے سلیم نام. جو کر رہا ہے وہ
खबरें और उर्दू और तेलुगु खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। न्यूज के साथ साथ आप पॉलिटिकल पंच, क्राइम न्यूज और दीनी प्रोग्राम और जनरल प्रोग्राम भी देख सकते हैं। हमारे इस टीवी चैनल को टीवी के साथ साथ दुनिया के कहीं भी कोने से कभी भी आप लॉग इन हो सकते हैं लाइव में www.tv11live.com और यूट्यूब में जाकर इंटर हुई टीवी 11 न्यूज और अब हम हमारे रिकॉर्डिंग प्रोग्राम भी देख सकते हैं। नाजरीन, ये थे आज की खबरें और अब इंतजार करिए कल तक। मैं हूँ सैयद अबीब, अब मुझे दीजिए इजाजत।